बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुकरामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, सुहेल अफरीदी साहब अब उस मिशन पर रवाना हो रहे हैं जिसकी वजह से उन्होंने 2 मरतबा अपना अडियाला का प्रोग्राम कैंसिल किया था। अब पंजाब में जा रहे हैं, क्या देख रहे हैं वहाँ पर कोई पॉलिटिकल स्पेस उन्हें मिलेगी या फिर मैडम रूथलेस डंडा चलाती हुई नजर आ रही हैं? देखिए, जो शेड्यूल आया वो शेड्यूल बड़ा इंटरेस्टिंग है। आज दौरा होने जा रहा है, आज कहाँ कहाँ उन्होंने जाना है, पहले किस जगह पर रुकेंगे, पंजाब में पहला इस्तकबाल कहाँ होगा, हैरान कुन तौर पर ऐन वो मकाम जहाँ से 9 मई के मुकदमे का आगाज़ होता है जी, वो पहली जगह है जहाँ पर सुहेल आफरीदी का इस्तकबाल होने जा रहा है। इस वक्त भी जो पंजाब की हम रात के वीडियो कर रहे हैं, इस वक्त रिकॉर्ड कर रहे हैं, जो पंजाब की तंजीम है वो मोटरवे और उसके गिरदो नवा में पाई जाती है। सही पहुंच चुकी। कहाँ कहाँ क्या क्या जो है वो प्लान बन रहा है, किस किस जगह पर रुकेंगे, लाहौर कहाँ कहाँ जाना है, लाहौर में उस मकाम पर भी जाना है और वहाँ भी जाना है जहाँ मरीम नवाज़ नहीं जाती। अच्छा, हाँ, वहाँ पे भी जाना है। और आज का दिन मेरा ख्याल है कि मेक और ब्रेक है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ज़्यादा सुहेल आफरीदी साहब के लिए। जी, सुहेल आफरीदी की जो सियासी इनिंग है, जो सियासी करियर है, जो लाइमलाइट वाला सियासी करियर है, वज़ीर आला बनने के बाद, वज़ीर आला बनने से पहले उनका ISF का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यूथ विंग में क्या वो कुछ करते रहे, या फिर एक लोकल अपने एरिया की पॉलिटिक्स के हवाले से फिर वज़ीर आला बनने तक, वज़ीर बनने तक जो है उनकी कहानी मुख्तलिफ थी। सही। लेकिन इस वक्त सुहेल आफरीदी को कैप्टन ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मज़ाहमत ग्रुप या मज़ाहमती विंग समझा जा रहा है। बिल्कुल सही। और ये पहला इम्तिहान है कि वो अपने कंफर्ट जोन से निकलकर डेंजर जोन में दाखिल हो रहे हैं। सही। लाहौर और पंजाब इस वजह से बहुत अहम है कि अगर सुहेल आफरीदी वहाँ पर ऐसा कुछ ट्रिगर करने में कामयाब हो गए तो हुकूमत के लिए बहुत मुश्किल पैदा हो जाएगी। सही। लिहाजा मैं ये नहीं समझता कि आज वो स्पेस आपको मिलती हुई नजर आएगी, जैसे कहते हैं ना कि लेवल प्लेइंग फील्ड, जी, जो 8 फरवरी 2024 के इलेक्शंस में इस्तेलाह बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुई कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। तो सवाल ये है कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक स्ट्रीट मूवमेंट की तरफ जा रही है तो पाकिस्तान का आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा, जी, जहाँ पर जो हुकूमत है उसकी ग्रिप सबसे ज़्यादा मजबूत है, इन टर्म्स के आप एहतजाज ना करने दें, लोगों को कंट्रोल में रखें। देखें, पाकिस्तान में ज़ाहिर है कि पाकिस्तान का हर फेडरेटिंग यूनिट अहम है, तमाम वफाकी इकाइयाँ। बलूचिस्तान बहुत, जिसे कहते हैं ना कि रकबे के लिहाज से बड़ा है और आबादी के लिहाज से कम है, वहाँ स्ट्रीट पावर उतनी ज़्यादा नहीं है। फिर खैबर पख्तूनख्वा ज़ाहिर है कि आबादी है, अच्छी खासी आबादी है, 4 करोड़ 4.5 करोड़। वैसे तो यूरोप के बहुत सारे ममालिक हैं जिनसे इस सूबे की आबादी ज़्यादा है, लैंड मास में भी उनसे ज़्यादा होगा, लेकिन जो पंजाब है वो इतना डेंसली पॉपुलेटेड है, 12 करोड़ से ज़ायद का आबादी का सूबा है। और आज का जो प्लान हमारे सामने अभी तक आया है, अब ये एग्जैक्टली इसी तरह फॉलो होता है। मुझे तो नहीं लगता कि जितना बैक टू बैक उन्होंने इवेंट्स रखे हुए हैं क्या वो उतने मकामात पर जा पाएंगे। और फॉर एग्जांपल जो लिबर्टी का प्लान है या कुछ और मार्केट्स का प्लान है या पंजाब असेंबली का प्लान है, जो उसके अंदर टाइम बताया जा रहा है, एक मकाम पर ही लोग अगर बहुत ज़्यादा इकट्ठे हो जाते हैं, फिर वहाँ पर हुकूमत, जो चीफ मिनिस्टर साहिबा ने क्या कहा था आपको याद है कि अगर यहाँ पर एहतजाज होगा या यहाँ पर इस तरीके के मामलात होंगे तो आई विल बी वेरी रूथलेस। लेकिन गंडापुर साहब को उन्होंने स्पेस दी थी जब वो मिर्ज़ा फरीदी साहब के फार्म हाउस पर। हाँ, तो वो फार्म हाउस का मामला था ना। यहाँ पर तो इन दी हार्ट ऑफ लाहौर को कहते हैं ना कि पाकिस्तान का दिल है, हाँ। इन दी हार्ट ऑफ लाहौर सुहेल आफरीदी साहब दंदनाते हुए अगर फिरेंगे, यानी मैं टर्म के तौर पर इस्तेमाल कर रहा हूं, यानी कि दंदनाते हुए से मुराद ये है कि सड़कों के ऊपर के दफ्तर में मरीम नवाज का राज है और सड़कों के ऊपर राज किसी और का लग जाएगा, ये कैसे बर्दाश्त होगा। लेकिन उससे ज़्यादा मामला लाहौर का सेंसिटिव इस वजह से है कि वहाँ से अगर मैसेज ये जाता है एक बड़ा क्राउड इकट्ठा करने से, जैसे कहते हैं ना कि अभी तो खौफ का एक फिजा कायम जो हमने इमरान खान के दौर में देखा था, जो इमरान खान घर से निकल के पूरे लाहौर का उन्होंने दौरा किया था, लिबर्टी में आके उन्होंने पहली तकरीर की थी। हाँ, तो अभी सूरत हाल सुहेल आफरीदी के लिए मुझे लगता नहीं है कि वैसी होगी। लेकिन उससे ज़्यादा अहम ये है कि आज का दिन है जहाँ से या तो मुज़ाकरात की कहानी का आगाज़ होना है या इख्तिताम, या मुज़ाकरात की कहानी का इख्तिताम होना है। वो किस तरीके से होना है, उसके क्लूज़ आपको कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के एलामिये में मिलते हैं। उसको इसके साथ मिला के पढ़ें। और फिर जो रद्द अमल आया है
पंजाब हुकूमत का सुहेल आफरीदी को तड़ी जो एक लगाई गई है, अज़मा बुखारी साहिबा, ज़ाहिर है कि मरीम नवाज़ की जो बयानिए की बैट्स वुमन हैं, अज़मा बुखारी साहिबा वज़ीर आला, तर्जुमान है ना, तर्जुमान भी हैं, वज़ीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा, कह रहा हूँ पंजाब भी हैं, तो उन्होंने जो बयान दिया है वो लेकिन बयान मैं उसको मशरूत इजाज़तनामा देख रहा हूँ कि वो इजाज़तनामा है, लेकिन हाँ, लेकिन वो इजाज़तनामा ही होता है ना, डूज एंड डोंट्स बताए गए हैं। जैसे आप किसी बच्चे को या किसी छोटे को जो है वो सफ़र पर रवाना करने से पहले कहते हैं कि सफ़र में किसी से कुछ लेके नहीं खाना, अजनबी लोगों से बात, ये आपको याद है अभी तक? बिल्कुल अच्छे तरीके से याद है। ये बड़ा सबक होता है। हम साउथ पंजाब से किसी और इलाके से, आप तो यहीं साथ ही, आप समझ गए, आप तो खुद यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ गुजरात के शहरी हैं ना, आपको तो कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। चाय भी आप अकेले अकेले कहवा जो है वो पी रहे हैं, बंदा पूछ ही लेता है। जिसने पहले चाय पी ली है उसको कहवा पूछ। अच्छा चलें जी, मैं वो मुगल साहब पे लोग नाराज़ ना हो, मैं चाय पी के बैठा हूँ। तो जनाब जो प्लान आया है, आज उन्होंने जनाब रवाना होना है, और पहले बताया गया है कि 11 बजे चक्री में उनका शानदार इस्तकबाल, और ये वही मकाम है, और ये वही मकाम है जहाँ पर किसी ने छुप छुप के बातें सुन ली थी, ओवरहर्ड किया था। हाँ, छुप छुप के बातें सुनना इसी को कहते हैं ना, कान लगा के बातें सुन ली थी, कान लगा के बातें सुन ली थी, प्लान रुका नहीं था। और 9 मई के जो मंसूबा है वो वहाँ पे बना था, और वहाँ से मुकदमे का आगाज़ हुआ। तो सिग्निफिकेंट है कि पंजाब में अगर वो फ्रीली रैली करते हुए 100, 200, 150, 300 गाड़ी के साथ वो जाते हैं, या तो एक होता है ना कि वज़ीर आला का स्क्वाड है, सिर्फ वो जा रहा है, 8-10 गाड़ी, कल फिर मुरम्मत के लिए मोटरवे बंद कर दी जाए, ये ना हो धुंध जो है सुबह सुबह आए और सारा दिन नहीं, इसलिए 11 बजे रखा गया प्लान। तो 11 बजे जनाब अब वो जाते हैं, और फिर हर जगह से मजीद लोग अगर शामिल होते जाते हैं और एक बड़ा काफिला बन जाता है। तो सवाल ये है कि जो रावी का पुल है उस वक्त के वहाँ कब पहुँचना है और वहाँ पर क्या सूरत हाल होगी। 11 बजे जनाब इन्होंने पहुँचना है चक्री, जो अभी तक बताया गया। दिन 1 बजे भेरा में वज़ीर आला KP के एजाज़ में ज़ोहराना दिया जाएगा। इस वक्त भी जो पंजाब की तंजीम है वो इस वक्त भेरा में बैठी हुई है। अच्छा, और इसके बाद गालिबन उन्होंने आना है, वो भी साथ साथ इनके साथ ट्रैवल करेंगे ना, और मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ लोगों की वहाँ पर ड्यूटीज़ लगाई जा रही हैं। दिन 1 बजे कहा गया है कि जनाब भेरा में वज़ीर आला KP के एजाज़ में ज़ोहराना दिया जाएगा। दिन 2 बजे सुखेखी में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का मुख्तसर क़याम मुतवक्के है। उसके बाद 3 बजे रावी टोल प्लाजा पर सेंट्रल पंजाब की क़यादत वज़ीर आला का इस्तकबाल करेगी। फिर वज़ीर आला KP की सेंट्रल पंजाब तंजीम से अहम मुलाकात भी होगी। लाहौर में वज़ीर आला के एजाज़ में हाईटी का एहतमाम किया जाएगा। 4 बजे वज़ीर आला सुहेल आफरीदी का हैदर मजीद का विज़िट मुतवक्के है। दिन 5 बजे वज़ीर आला KP पंजाब असम्बली पहुँचेंगे। अब ये बड़ा हैरान कुन है, ये जो बहुत मुश्किल है, टाइम बताया गया ये बहुत मुश्किल है। ये टाइम चक्री से भेरा और भेरा से सुखेखी तक भी ये जो है वो टाइम इतने वक्त में पहुंच जाए तो बड़ी बात होगी। लो जी, कल धुन जल्दी पे आ जानी चाहिए। अच्छा, मोटरवे बंद हो जाएगी। मोटरवे याद है ना आपको, मुरम्मत के लिए बंद कर दी थी। हाँ, वो जब काना में जलसा था, काना वाले जलसे के वक्त हुआ था। अच्छा, 5 बजे जनाब पंजाब असम्बली पहुंचेंगे। पंजाब असम्बली तो मरीम नवाज साहिबा के ऊपर लोग एतराज़ करते हैं कि वो खुद नहीं आती। साल बाद गई थी ना बजट के इजलास के ऊपर गई थी। और फिर अच्छा 2 जगहों पर जा रही है ना सुहेल आफरीदी, एक वो अवाम के पास जा रहे हैं और दूसरा पंजाब नहीं जाती, दोनों जगह नहीं जाती मरीम नवाज साहिबा। अच्छा, 5 बजे पंजाब असम्बली पहुंचेंगे। पंजाब असम्बली में पार्लिमानी पार्टी इजलास की सदारत वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा करेंगे। सही। पार्लिमानी पार्टी के जो अरकान हैं उनके एजाज़ में इशाइया भी दिया जाएगा। रात 8:30 बजे प्रेस ब्रीफिंग भी मुतवक्के है। इससे पहले तो लग रहा है पिकनिक प्लान है कोई। फिर सुहेल आफरीदी कल रात 9 बजे लिबर्टी मार्केट का दौरा करेंगे। यहाँ से स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज़ हुआ जो लिबर्टी मार्केट है, और 9:30 बजे वज़ीर आला KP ओरिगा मार्केट भी जाएंगे। जी, मेन मार्केट के बिल्कुल मेन बुलेवार्ड पे गुलबर्ग। 10:30 बजे वज़ीर आला सुहेल आफरीदी हसन न्याजी की रिहाइशगाह का दौरा करेंगे। सही। यहाँ तक का प्लान जो है वो बताया गया। पहली बात तो ये कि देखें टाइम लगता नहीं है कि इतना मैनेज करना जो है वो आसान होगा, मुझे मुमकिन ही नहीं नज़र आ रही है। सुहेल आफरीदी साहब जो हैं वो जाएंगे अगर, तो जाहिर है कि अपने साथ एक उनके लोग भी मौजूद होंगे। लाओ लश्कर कहा जा सकता है। हाँ, वो उनके साथ कितने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के अरकान होते हैं, कौन से वज़रा होते हैं, फिर ISF के कौन से लोग होते हैं, उसके बाद उनके साथ जो है वो चक्री से कितने लोग शामिल हो जाते हैं, फिर भेरा में, और क्या ये मोमेंटम बन जाता है। हुकूमत तो अफोर्ड नहीं कर सकती, बिल्कुल भी नहीं कर सकती। इसको फ्रेश एयर मिलेगी ना। पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से, आपको पता है, रहनुमा पार्टी छोड़ गए, बहुत से अंडरग्राउंड है, बहुत से जेल में है,
لیڈ کرنے والا کوئی بندہ ہی نہیں ہے. 8 فروری کے حوالے سے یا جو متوقع اگلی کال ہے احتجاج کی اس کے لیے یہ بہت اہم ہے. تو حکومت مجھے نہیں لگتا کہ بہت آسانی سے اس بات کو لبرٹی سے بڑی تحریک کا آغاز اسی طریقے سے ہونے دے گی. لاہور کو ویسے بھی ٹریگر پوائنٹ کہا جاتا ہے پاکستان میں چلنے والی بہت ساری تحریک جو ہیں جی ان کے بارے میں ہم نے تو یہی پڑھا ہے, یہی سنا ہے کہ لاہور جو ہے وہ دل ہے, لاہور بہت اہم ہے, پنجاب بہت اہم ہے, ڈینسلی پاپولیٹڈ ہے, یہاں کے لوگ اگر باہر نکل آتے ہیں, لیکن اس کے لیے تو ایک کنڈیوسو اور انیبلنگ انوائرمنٹ چاہیے ہوتی ہے نا. اس وقت دیکھیں جو سیاسی لڑائی ہے, میں پنجاب حکومت کے جو رد عمل ہے اس پر آنے سے پہلے دیکھیں موجودہ سیاسی لڑائی کا اختتام کیسے ہو سکتا ہے. 3 پاسبلٹیز ہے نا. ایک یہ کہ حکومت عمران خان کی پاپولیرٹی کھا جائے, ختم کر جائے, ایسا عوام کے دلوں میں راج قائم کرے کہ لوگ بھول جائیں کہ بھائی کوئی عمران خان بھی ہے, مقبول ہو جائیں. بھائی مقبولیت کا ٹیگ آپ چھین لیں گے, عمران خان کی اگر مقبولیت ختم ہو جاتی ہے, اگر ان کا پولیٹیکل میسج, پولیٹیکل نعرہ جو ہے وہ غائب ہو جاتا ہے, تو عمران خان کے ساتھ لڑائی ختم ہو جائے گی, صحیح, اسی دن ختم ہو جائے گی. یہ کرنے میں حکومت ناکام ہے. صحیح. 3.5 سال 4.25 سال لگا لیے ان کی حرکتیں یا اب تک کی ٹریجیکٹری دیکھتے ہوئے, یہ 40 سال بھی لگا لیں تو ایسے تو یہ معاملہ حل نہیں ہو رہا. بالکل یعنی مرض بڑھتا گیا جو دبا کہ آپ ہر وہ کام جو ڈنٹ ڈالنے کے لیے پاپولیرٹی کو کر رہے ہیں وہ بیک فائر کر رہا ہے, وہ الٹا اثر کر رہا ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ تحریک انصاف انقلاب لے گئے, آؤٹ ٹرن, یعنی سب کچھ الٹ پلٹ کر دے, تلپٹ کر دے. وہ بھی ممکن نظر نہیں آ رہا. ٹھیک ہے, یعنی کہ فرینکلی اسپیکنگ آپ احتجاج کر رہے ہیں, ان کے اوپر کریک ڈاؤن ہو رہا ہے, یعنی ایک ظاہر ہے کہ ریاست کی طرف سے, حکومت کی طرف سے مسلسل ان کے خلاف 35,000 پرچے ہیں, 35,000 تحریک انصاف کے اوپر, یا تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں ان کے اوپر ایکیومولیٹو پرچوں کی تعداد جو ہے وہ 35,000 سے زیادہ ہے. کتنے لوگ ہیں, سینکڑوں لوگ ہیں, اف ناٹ تھاؤزنڈز, سینکڑوں لوگ تو ہیں نا جو اس وقت بھی پابند سلاسل ہیں, قید میں, یا جو ان کے خلاف اگر احتجاج میں نکلتے ہیں تو اس کے لیے بیریئر موجود ہے کہ ڈیٹا موجود ہوتا ہے نا, فوراً ہی ادھر پہنچ جاتے ہیں. فلانے نامعلوم مقدمے میں ان کو بھی جناب نامزد کر دو, ان کو بھی فلاں مقدمے میں اندر کر دو. تو انوائرمنٹ تو ان کے لیے اچھی نہیں ہے. تو وہاں پر ابھی جو نمبرز کی ٹرم میں تحریک انصاف جتنا بڑا چارٹر آف ڈیمانڈز ان کا ہے کہ ہر چیز ہی تبدیل کر دینی ہے, تو اس کے لیے تو آپ کو اتنے بندے نکالنے پڑیں گے جتنے 8 فروری 2024 کو نکلے تھے. اب 8 فروری 2024 کو جو بندے نکلے تھے وہ اس لیے نکلے تھے کیونکہ وہ ووٹنگ ڈے تھا اور اس دن نکلنے کی اجازت تھی. جی ابھی صورتحال ہے مختلف. تیسری پاسبلٹی اس سیاسی لڑائی کو ختم کرنے کی یہ ہے کہ ان کو کوئی بٹھائے اور بیٹھ کر, جس طرح لڑائی چل رہی ہوتی ہے, 2 فریق لڑ رہے ہوتے ہیں, تو ایک درمیان میں آ کے جناب ان کی لڑائی ان دونوں کو ایک دوسرے سے دور کر دیتا ہے. صحیح. وہ تیسری ہے وہ مذاکرات کی. دیکھیں سہیل آفریدی جو کرنے گئے ہیں نا, وہ اسی طریقے سے جیسے ایک شخص تھا. پاکستان میں صورتحال تو یہی ہے نا اس وقت کہ آپ سوال کریں کیا لوگوں کی عوام خوش ہے, جواب ہے نہیں. کیا مہنگائی ہے, جواب ہے ہاں. کیا لوگوں کے اخراجات پورے ہو رہے ہیں, جواب ہے نہیں. کیا لوگ حکومت سے خوش ہیں, نہیں. کیا لوگ حکومت کی پالیسیز کے خلاف ہیں, ہاں. کیا موجودہ حکومت پاپولر ہے, نہیں. کیا موجودہ حکومت کی ساکھ پہ, کریڈیبلٹی پہ, رائٹ ٹو رول کے اوپر لوگ پر یقین ہیں, نہیں. لوگ باہر نکلنا چاہتے ہیں, ہاں. لوگ باہر نکل رہے ہیں, نہیں. یہ جب آپ سارے سوال گھومیں گے نا, ایک بندہ جو ہے نا وہ پڑا ہوا تھا شدید سردی کے موسم میں, لیکن سورج نکلا ہوا تھا چکا چک قسم کا, اور وہ حکا پی رہا تھا, لیٹا ہوا تھا, آرام کر رہا تھا. ساتھ سے ایک بندہ گزرا, اس نے کہا کیا کر رہا ہے, اس نے کہا تو کیا کر رہا ہے, اس نے کہا میں جا رہا ہوں مچھلی پکڑنے, چل میرے ساتھ. اس کہتا ہے اس سے کیا ہوگا, کہتا ہے مچھلی کھاؤں گا. کہتا ہے تو پھر کیا ہوگا, کہتا ہے اور مچھلی پکڑوں گا. کہتا ہے پھر کیا ہوگا, کہتا ہے گھر والے بھی کھائیں گے. کہتا ہے پھر کیا ہوگا, کہتا ہے اور مچھلی پکڑوں گا. کہتا ہے اس سے کیا ہوگا, کہتا ہے بیچوں گا. کہتا ہے بیچنے سے کیا ہوگا, کہتا ہے پیسے آئیں گے. تو کہتا ہے کہ پیسے آئیں گے, پیسوں کا کیا کرے گا, کہتا ہے اور جال خریدوں گا. تو پھر کیا کرے گا, کہتا ہے اور مچھلی پکڑوں گا. کہتا ہے پھر کیا کرے گا, کہتا ہے اور بیچوں گا, اور پیسے آئیں گے. کہتا ہے پھر کیا کرے گا, کہتا ہے پھر آرام سے بیٹھوں گا, حقہ پیوں گا, عیاشی کروں گا, سکون کروں گا. تو اس نے کہا کہ ابھی تمہارے خیال میں لال دین کیا کر رہا ہے, اس کے لیے مچھلی پکڑنے کے لیے جانے کی کیا ضرورت ہے. تو لوگ ظاہر ہے کہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اینڈ رزلٹ تو سب کو چاہیے, لیکن اس وقت چیزیں حکومت نے بڑے برے طریقے سے قابو کی ہوئی ہیں. عدالتیں, میڈیا,
سیاستدان, سیاسی جماعت میں لڑائی, تحریک انصاف. اگر سہیل آفریدی اس وزٹ میں ان کو فری ہینڈ مل جاتا ہے تو تحریک انصاف کو ابھی تک آپ کے خیال میں مینار پاکستان پر یا لاہور میں کسی اور مقام پر ایک فری ہینڈ دے کر جلسہ کرنے کی اجازت ابھی تک کیوں نہیں دی گئی؟ اس سے مومنٹم بنتا ہے نا کہ ایک بیسیکلی جسے کہتے ہیں نا چاکا, وہ اتر جاتا ہے. اگر پنجاب حکومت کے پاس سب سے بڑا ہنر بھی ہے نا, فارمولہ بھی ہے. جو ہی پی ٹی آئی کو کال دیتی ہے وہ دفعہ 144 لگا دیتے ہیں. دفعہ 144 ہوگی تو لگتا ہے آپ کو سہیل آفریدی صاحب ایسے سڑکوں پہ نکل پائیں گے؟ اب وہ لیکن وہ ہیں تو وزیر اعلیٰ نا ایک صوبے کے, لیکن دفعہ 144 ان کے لیے ہاں لوگ نکل سکیں گے یا نہیں یہ ایک اور سوال ہے, کیونکہ ان کے پاس ٹیکٹکس بہت ہے. راستے بند ہوتے ہیں. آج آپ لاہور کو یاد ہوگا عمران خان نے ایک دفعہ کال دی تھی ریلی کی, جب زمان پارک میں تھے, تو لاہور میں انہوں نے دفعہ 144 لگا دی تھی. اور وجہ کیا بتائی تھی کہ وہ انٹرنیشنل سائیکلنگ ہونی ہے, اس کے لیے ہمیں سیکیورٹی چاہیے. تو ان کے پاس فارمولے تو بہت ہیں. اور اس کے ابھی دیکھ پچھلے مہینے تو انہوں نے جماعت اسلامی کو 3 دن کی اجازت دی مینار پاکستان. نہیں, وہ جماعت اسلامی تو خیر ایکٹیویٹ ہوئی بھی ہے نا, اور ساتھ میں مولانا فضل الرحمان بھی. اب آپ اس سارے سینیریو کو 2 چیزوں سے ملا لیں. ایک عظمہ بخاری صاحبہ نے جو اس کے اوپر بولا ہے, ٹویٹ کیا ہے بیسیکلی, جی کسی نے غالباً صابر محمود ہاشمی ہیں, انہوں نے شفیع جان کے اس پیغام کو کہ ہم آ رہے ہیں لاہور, جی, اس کو ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا کہ ایک باپ کی اولاد ہے تو اپنے اس بیان پر قائم رہ کر لاہور کی سڑکوں پر نکل کر دکھاؤ. ایک باپ کی لکھا ہے اور اسٹریٹ موومنٹ کی قیادت کر کے دکھاؤ. یہ عظمہ بخاری صاحبہ نے نہیں, یہ صابر محمود ہاشمی انہوں نے لکھا ہے. اچھا, عظمہ بخاری صاحبہ نے اس کو کوٹ ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا ہے کہ جی بالکل, خیبر پختونخوا کا 12 سال سے بیڑا غرق کرنے کے بعد لاہور کی ترقی, خوبصورتی اور صفائی دیکھ کر اور سیکھ کر جائیے گا. توقع تو بالکل نہیں ہے. ویسے ان کے وزیر اعلیٰ مریم نواز کی کاپی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ٹک ٹاک پہ, ویڈیوز کی حد تک. تو ٹک ٹاک بھی چلتی ہے نا ان کے. لاہور کی سڑکوں پہ گھومنے پھرنے کی بالکل اجازت ہے, فساد کرنے کی نہیں. یاد رکھیے, وہ فساد کرنے کی انہوں نے کال ہی نہیں دی. اب ظاہر ہے کہ اس کی تشریح بھی حکومت نے اپنی مرضی سے کرنی ہے. نہیں, لیکن اب آپ اس سارے کو ملا لیں. لغت عظمہ بخاری صاحبہ, اس میں شاید یہ لبرٹی چوک جائیں تو اس کا یہی مطلب نکلتا ہو کہ وہاں فساد. لیکن اب اس سارے کو نہ دیکھیں, اس کو ایک براڈر منظر نامے سے ملا لیں کہ گزشتہ 48 گھنٹوں میں ہم کیا کچھ دیکھ چکے ہیں. تحریک انصاف کی کانفرنس جو بیسیکلی تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جو بینر میں اپوزیشن جماعتوں کی کانفرنس ہے, اس کا اعلامیہ اور اس دوران کی جانے والی کچھ گفتگو, اس کے جواب میں وزیر اعظم شہباز شریف کا کابینہ اجلاس میں یہ اظہار خیال کہ میں نے دیکھا ہے, اور وہ مذاکرات کے حوالے سے دوبارہ وہ اس کو آفر کرتے ہیں. اس پر میں نصرت جاوید صاحب کا تجزیہ بھی سن رہا تھا کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف خود سے یہ جرأت پیدا کر سکے, خود سے کریں, لیکن کہ کابینہ اجلاس میں یہ بات کریں, اس کے لیے تو بہت ساری اسٹیک ہولڈر سے یعنی کہ اسٹیک ہولڈر سے بات ہونے کے بعد ہے, لہٰذا یہ سیریس ہے, لہٰذا اس کو ریسیپروکیٹ کیا ہے تحریک تحفظ آئین پاکستان نے. انہوں نے وزیر اعظم کی پیشکش جو ہے وہ مذاکرات کے حوالے سے قبول کر لی, مشروط, ہاں لیکن قبول کر لی ہے, مشروط ہے, قبول کر لی ہے. تو اب مذاکرات کی کہانی یہاں سے شروع ہونی ہے یا یہاں پر ختم ہونی ہے آج کے دورے میں, یہ اس حوالے سے یہ دورہ بہت اہم ہے. اگر تو سہیل آفریدی ایک اتنا بڑا امپیکٹ فل ایک اسٹریٹ موومنٹ کے نام پر لوگوں کو جمع کر کراؤڈ پول کر لیتے ہیں, اس نام پر اکٹھا کر لیتے ہیں, اور پورے پاکستان میں کہیں نہ کہیں تھوڑی بہت ایکٹیویٹی پاکستان تحریک انصاف کریٹ کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے, پھر تو آپ یوں سمجھیں کہ مذاکرات کی میز تک پہنچنے کے لیے جو کرسیاں ہیں ان کو پہیے لگ جائیں گے. اچھا, ہاں وہ تیزی وہ مذاکرات کی میز کی طرف پہنچیں گے, چیزیں سجنا شروع ہو جائیں گی, ورنہ انہی کرسیوں کو رس سے ڈل جائیں گے. فی الحال تو دیکھیں ہمارے پاس لیٹس ناٹ فول اینی ون, پاکستان میں جو فیصلہ سازی ہے اس کے لیے تو آپ کو پتہ ہے نا کہ کردار موجودہ حکومت سے زیادہ محسن نقوی صاحب کا ہے. اب وہ کور کمانڈر کانفرنس جو ہوئی ہے وہاں کا جو اعلامیہ ہے, اگر تو یہ وہی وقت ہے نا جس میں یہ کھچڑی پک رہی تھی مذاکرات والی, بیان بازی اور یہ سب کچھ چل رہا تھا, تو 273 بھی ہیں, ہاں جی 273ویں کور کمانڈر کانفرنس ہوتی ہے اور اس کا اعلامیہ سامنے آتا ہے. اب اس کو جملہ بجملہ آپ اس کو پڑھ لیں, اس کا ٹرانسلیٹڈ ورژن میرے سامنے موجود ہے.
اس میں تو کھوج لگانے میں ڈھونڈنے میں ناکام ہوں کہ اس میں ایک لفظ اگر ایسا ہوتا جس میں کہیں کوئی افہام و تفہیم، بات چیت، ہم آہنگی، یہ وہ کیچ فریزز ہیں کہ جن کے ایک نیشنل ہارمنی کریٹ کرنے کی ضرورت ہے، ملک کو آگے لے، یعنی ایک جملہ ہی ہوتا ہے اشارہ ایک آتا ہے، وہ جملہ بیسیکلی انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کر دیتا، کنڈیوسو انوائرمنٹ، وہ جملہ میں ڈھونڈنے سے قاصر ہوں۔ اس میں جو تحریک انصاف سے ریلیٹڈ نیشنل سیکیورٹی تھریٹ سے جڑی ہوگا کوئی فکرہ نہیں ہے، وہ بڑا مبہم سے انداز میں ہے، لیکن واضح طور پہ کچھ واضح طور پر جتنی لمبی پریس کانفرنس تھی اس کے بعد سب سے بڑا یہ اجلاس ہوا۔ پریس کانفرنس نہیں، JISPR کی تھی، کور کمانڈر کانفرنس ہے ڈیفرنٹ، بٹ کور کمانڈر کانفرنس ناؤ دیٹ سیز کہ کچھ تو چیزیں ہیں نا جو بڑی روٹین کی ہوتی ہیں، اب اس کے اعلامیہ آپ نے لوگوں نے پڑھا تھا، اس کا ذرا بلوچستان، کشمیر، فلسطین، دیکھیں کچھ چیزیں ہیں جس میں فاتحہ خوانی، شہداء کی، معصوم شہریوں کے اصالہ ثواب کے لیے فاتحہ خوانی، قانون نافذ کرنے والے اداروں، دہشت گردی کے حالیہ واقعات کے حوالے سے جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں اور غیر ملکی ماں پر دہشت گردی کے فروغ کے خلاف مادر وطن کا دفاع کرنے والوں کو خراج عقیدت۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف و چیف آف ڈیفنس فورسز نے پاکستان کی مسلح افواج کی غیر متزلزل جرت، پیشہ ورانہ مہارت اور قربانیوں کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ آرمی چیف آف ڈیفنس فورسز نے حالیہ مہینوں میں ملک بھر میں انٹیلیجنس پر مبنی انسدادی دہشت گردی کی کارروائیوں میں افواج پاکستان کی پرعزم کاوشوں کو سراہا۔ انہوں نے زور دیا کہ حکومت اور پاک فوج کی مشترکہ کوششوں اور پاکستانی عوام کی ثابت قدم حمایت کے باعث ہمارا ملک بتدریج مگر یقینی طور پر استحکام، وسیع تر مواقع اور عزت اور وقار کی طرف بڑھ رہا ہے۔ فورم نے اندرونی و بیرونی سلامتی کی صورتحال کا جائزہ لیتے ہوئے ملک کو درپیش خطرات اور آپریشنل تیاریوں پر زور دیا۔ شرکاء کانفرنس نے اس بات کا اعادہ کیا کہ بھارتی سرپرستی میں تمام دہشت گردوں، ان کے سہولت کاروں اور معاونین کے ساتھ فیصلہ کن اور بغیر کسی رعایت کے نمٹا جائے گا۔ فورم نے دہشت گردی، جرائم اور سیاسی مفادات کے درمیان گٹھ جوڑ کو یکسر مسترد کر دیا اور واضح کیا کہ قومی یکجہتی، سلامتی اور استحکام کو نقصان پہنچانے کی کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی، چاہے وہ عناصر سیاسی ہوں یا کوئی بھی۔ کانفرنس کے شرکاء نے واضح کیا کہ مسلح افواج اور پاکستان کی عوام کے درمیان تفرقہ پیدا کرنے کی کسی کو ہرگز اجازت نہیں۔ فورم نے بلوچستان اور پھر وہ ترقیاتی کام اور دیگر چیزیں موجود ہیں۔ تو اب اس میں یہ آپ کو یاد ہوگا کہ جو تحریک انصاف کی پولیٹیکل موومنٹ ہے یا موجودہ حکومت کے خلاف بیان بازی ہے، اس کو بھی اس بات سے تعبیر کیا جا رہا ہے کہ یہ پاکستان کی عوام کو پاکستان کی افواج سے دور کرنے یا تفرقہ ڈالنے والی کوشش ہے۔ تو آج کا دن اپنی پولیٹیکل میسیجنگ کے حوالے سے بہت اہم ہے کہ سہیل آفریدی مختلف جگہوں پر جب جائیں گے، رکیں گے، وہاں پر وہ گفتگو کیا کرتے ہیں اور نیچے سے کراؤڈ کا ریاکشن کیا آتا ہے۔ صحیح۔ اگر تو وہ بڑا ہارڈ ہٹنگ قسم کا سٹینس لے رہے ہیں پنجاب حکومت، مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے، وہ اڈیالہ جیل کے باہر، کیونکہ مریم نواز کی نیچے ہیں راجدھانی پولیس، ہاں ان کی راجدھانی ہے، وہاں اس کے حوالے سے کو بات کرتے ہیں۔ شہباز شریف صاحب اگر تو وہ اپنے پولیٹیکل اوپوننٹس کے خلاف رکھتے ہیں، اور آج کا دن اسی حوالے سے عمران خان کے پیغام کے بارے میں رکھیں گے۔ ہاں اب یہ دیکھیں اسٹریٹ موومنٹ، بٹ آج کا دن بہت اہم ہے کیونکہ پنجاب اگر ریلی کرنا شروع ہوتا ہے تو پھر پورا پاکستان ریلی کرنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو دیٹ از ویری امپورٹنٹ میک اور بریک مومنٹ۔ بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا، کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔